اور ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی نے چیف الیکشن کمشنر کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے فخرالدین جی ابراہیم کے نام پر اتفاق کرنے کا خیر مقدم کیا۔ کراچی سے جاری اپنے غیر مقدمی بیان میں ایم کیو ایم رابطہ کمیٹی نے امید ظاہر کی ہے کہ جسٹس ریٹائرڈ فخرالدین جی ابراہیم ملک میں صاف شفاف اور غیر جانبدارانہ انتخابات کے نقاد کو یقینی بنائیں گے اور ملک میں جمہوریت کے فروغ کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں گے۔